خرافاتی خرافاتی ہم ہیں خرافاتی خرافاتی تھوڑے نوٹی تھوڑے نوٹی ہم ہیں تھوڑے نوٹی تھوڑے نوٹی. Hey guys, ویلکم ٹو خرافاتی باس. میں ہوں تنویر. میں ہوں صداف. گائز یہ ہمارا لائف کا اور چینل کا نا فرسٹ بلاگ ہے, تو اس لیے ہم سوچ رہے تھے کیوں نہ اپنے چینل کا بارے میں بتا کر کے یہ بلاگ اسٹارٹ کریں. گائز سب سے پہلے بتانا یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے چینل کا ایک اچھا اور ایک برا وقت آیا تھا. اچھا ٹائم یہ تھا کہ ہم جب ویڈیو اسٹارٹ کیے تھے تو کافی اچھا پسند آیا تھا ہمارے ایریا میں, ہم کافی پاپولر بھی ہوئے تھے, بہت ریسپانس بھی ملا تھا. ایک دن کا 10,000 ویوز آ رہا تھا, وہ جو کہ وہ ہمارے لیے ایک ملین کے برابر میں تھا, کیونکہ اسٹارٹنگ ہے اتنا اچھا ریسپانس ملا, ہم بھی کافی خوش تھے, ویڈیو کنٹینیو کر رہے تھے. لیکن کچھ ایسا ہوا کہ ہمارے لائف میں کہ ہم ویڈیو ڈالنا بند کر دیے. ہمارا کچھ ایسا پرسنل پرابلم ہو گیا تھا جس کی وجہ سے ہم ویڈیو نہیں ڈال سک رہے تھے. تو بہت سارا کمنٹ آیا فیس بک میں, انسٹاگرام میں, کیوں کیا ہوا, ویڈیو کیوں نہیں ڈال رہے ہو, آپ لوگ کیا چینل بند کر دیے ہو. کافی جو جان پہچان کے تھے وہ بھی پوچھنے لگے ویڈیو کیوں نہیں ڈال رہے ہو, ویڈیو کیوں نہیں ڈال رہے ہو. تو اس لیے گائز ہم اس بار پھر سے ویڈیو بنانا اسٹارٹ کیے ہیں اور دگنی تیاری سے کیے ہیں تاکہ ہم ایک اچھا سے اچھا کانٹینٹ آپ کو پہنچا سکیں. گائز اب سے ہم بلاگ بنانے والے ہیں اور آپ کو پرینک کیسے ہوتا ہے وہ بھی بتانے والے ہیں, اور ہمیں کتنا پرابلم ہوتا ہے پرینک کرنے میں وہ بھی آپ کو ہم اس بلاگ میں بتائیں گے. آپ سبھی سے ایک ریکویسٹ ہے, جو ہمارے سبسکرائبر ہیں ان سے بھی, جو ہمارے سبسکرائبر نہیں ہیں ان سے بھی, اس ویڈیو کو نا جتنا ہوتا ہے آپ شیئر کرو, لائک کرو. اب سے ہم کمنٹ رولنگ اسٹارٹ کر رہے ہیں, تو پلیز نیچے جا کر کے کمنٹ کرو, کیونکہ آپ کا جتنا اچھا سجیشن ہوگا نا ہم اتنا ہی اچھا ویڈیو بنا سکیں گے. آگے اٹھنے کے لیے آپ کا سپورٹ بہت ضروری ہے, اور جو ہمارے سبسکرائبر نہیں ہے وہ پلیز ایک بار سبسکرائب کرو تاکہ ہم اچھا سے اچھا کانٹینٹ آپ تک پہنچا سکیں, انٹرٹین کر سکیں. آپ لوگ کا گرل فرینڈ کے ساتھ جھگڑا ہو جائے یا پھر بوائے فرینڈ کے ساتھ جھگڑا ہو جائے تو اس کے جیسا اسمائل کرا سکے, آپ کو اچھا فیل کرا سکے. سو پلیز لائک کرو, شیئر کرو اور سبسکرائب کرو. بھائی تم سبسکرائب ضرور کرو یار, نیا ہو تو پلیز پلیز پلیز. اوکے بائے بائے.